वक्त का जो बादशाह था बड़ा जालिम था। वो देखता था जब कोई बाहर से कोई औरत आती उसको अपने बिस्तर पर ले जाया करता था। जब बात हुई कि हमारे खित्ते के अंदर, हमारी सरजमीन के अंदर एक बंदा आया है, उसके साथ उसकी औरत है और बड़ी खूबसूरत है, बादशाह सलामत हुक्म करे हम उसको लेकर आते हैं। बादशाह ने कहा कि जाओ लेकर आओ। ये फौजी सिपाहियों ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहा कि हमारे बादशाह बुला रहे हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की खतूने अव्वल हजरत सारा अलैहिस्सलाम उनके साथ थी। हजरत सारा अलैहिस्सलाम के साथ वो सब जा रहे थे, वो सिपाही भी साथ थे, हजरत इब्राहिम भी साथ थे। हजरत इब्राहिम को दरबार में बुलाया गया, फरमाया कि तेरे साथ कौन है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पता चल गया इसकी जो ज़ेन है ये खराब होता जा रहा है। अगर मैं कहूंगा मेरी बीवी है, इसने अपने बिस्तर पर ले जाना है। कहा कि वो तो मेरी बहन है। फरमाया मेरी बहन है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, हालांकि वो बीवी थी, फरमाया कि वो मेरी बहन है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस सिनवान बिन उलवान ये बादशाह था, उसके पास से गुजरे, अपनी जो वाइफ है उसके पास चले गए। कहा कि कायनात के अंदर ईमानी रिश्ता अव्वल दर्जे पर होता है। मैं ये कह कर आया हूं कि मेरी वो जो मेरे साथ है वो मेरी बहन है, यानी कि ईमानी तौर पर मेरी बहन लगती हो। और इसी तरह मेरी इसी रिश्ते के एतबार से आपके साथ मेरी अज़वाजी तलक़ात है, अज़वाजी हसीयत के साथ आप मेरी बीवी हो, लेकिन ईमानी तौर पर आप मेरी बहन लगती हो। आपने दरबार में जाकर यही कहना है मैं इब्राहिम की बहन हूं। फरमाया जब हजरत सारा अलैहिस्सलाम को बुलाया कि आप कौन हो, फरमाया कि मैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बहन हूं। फरमाया फिर भी उसका ज़ेन खराब हो गया। उसने कहा कि इस औरत को छोड़ना कोई नहीं, अपने हाथ को आगे बढ़ाया, जमीन के अंदर धंस गया। जब इसने कहा ये क्या हुआ, पाप हो गया, गुनाह हो गया, ए खतून मेरे लिए दुआ करो, मैं अब गुनाह नहीं करूंगा। हजरत सारा अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों को उठाया, या अल्लाह ये कह रहा है मैं इस आइंदा गुनाह नहीं करूंगा, इसको माफ कर दे। जमीन से बाहर निकल आया, इसकी फिर ज़ेन के अंदर फतूर आ गया। कहते जो बंदा गंदा हो ना, वो उसको लाख उसके सामने चीजें आ जाए, दलीलें आ जाए, लेकिन वो फिर भी अपनी आदतों से बाज नहीं आता। फरमाया कि फिर उसके ज़ेन के अंदर फतूर आ गया, ज़ेन फिर गंदा हो गया, हाथ को आगे करने लगा, जमीन के अंदर फिर ज्यादा धंस गया। फिर हजरत सारा को कहने लगा तो औरत बड़ी नेक लगती है, अल्लाह से दुआ करो मैं आइंदा ये हाथ आपके सामने नहीं बढ़ाऊंगा। हजरत सारा अलैहिस्सलाम ने दुआ की, या अल्लाह अगर ये बादशाह अपने कौल फेल के एतबार से सच्चा है तो इसको नजात अता कर दे। हजरत सारा की दुआ के बाद ये बंदा बादशाह सिलमान बिन उनवान ये रिहा हो जाता है, यानी उस मुश्किल और आजमाइश से पार हो जाता है। फिर फरमाया कि तू खतून बड़ी नेक लगती है, मेरी बेटी है जिसका नाम हाजरा है, वो खिदमत के लिए मैं तुझे साथ दे देता हूँ, तोहफे के तौर पर दे देता हूँ। फरमाया कि अपने बिस्तर की जीनत भी ना बनाया, रब की तरफ से मौजज़ा भी देख लिया, फिर अपनी बेटी जिसका नाम हाजरा था उसके साथ रुखसत कर दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास ये हजरत सारा आती है। आका हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने रब की तरफ नमाज को किया हुआ है, रब की तरफ से ये रुकू सजदे कर रहे हैं, अल्लाह को याद कर रहे हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के सामने दुआएं इल्तिजा कर रहे हैं, मौला जालिम बादशाह के सामने मैंने अपनी बीवी को भेजा है, हिफाजतें करने वाला सिर्फ तू है, अल्लाह के सामने दुआ कर रहे हैं। हजरत सारा फरमाती है मेरे प्यारे खलील, अल्लाह ने आपकी दुआओं को कबूल कर लिया है, अल्लाह ने आपकी दुआओं को रायगान नहीं जाने दिया। वो बादशाह सलामत ने अपनी बेटी को दिया है, हाजरा मेरे साथ है और खिदमत गुजार के लिए पेश किया है। हजरत अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया, या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, हम जालिम बादशाह से नजात को हासिल कर लिया है। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम से फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ। फिर हजरत हाजरा से अल्लाह ताला ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को पैदा
کیا اور اللہ سے یہ دعا کرتے رہے، ربی حب لی من الصالحین، یا اللہ مجھے نیک اولاد عطا کر۔ آج ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ ہمیں اولاد عطا کر دے، ہمیں اولاد عطا کر دے۔ قاری صاحب دعا کیجئے گا ہمیں اولاد عطا کر دے، لیکن حضرت ابراہیم کی یہ سنت ہے، اللہ سے صرف دعا نہ مانگو بلکہ ربی حب لی من الصالحین، یا اللہ مجھے نیک اولاد عطا کر دے، مجھے نیک اولاد عطا کر دے۔ فرمایا کہ جب نیک اولاد انسان مانگے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو سرخرو کر دے گا۔ جب نیک اولاد اللہ سے طلب کرے گا اللہ تعالیٰ پھر اس کے لیے دنیا آخرت کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے گا۔ جب انسان نیک اولاد کا سوال کرے گا پھر والدین کا نام روشن ہوگا۔ اللہ سے نیک اولاد طلب کیا کرو، یا اللہ صحت ایمان والی نیک اولاد عطا کر۔ یہ ہے مکمل دعا کرنا۔ اگر انسان کہتے ہیں ایک دوسرے کو دعا یا کلمات دیتے ہیں اللہ تیری عمر لمبی کرے، یہ دعا نہیں دینی چاہیے بلکہ کہنا چاہیے اللہ تیری عمر کے اندر برکت پیدا کرے۔ جب انسان کو برکت ملتی ہے پھر بیماریاں محفوظ ہو جاتی ہیں۔ جب انسان کے پاس برکت آتی ہے پھر انسان کے جو انکم ہے، جو سیلری ہے، اللہ اس کے اندر بھی برکت پیدا کر دیتا ہے۔ اگر عمر لمبی ہو گئی، کتنے ایسے بزرگ ہیں عمر لمبی ہو جانے کی وجہ سے وہ چار پئی کے ساتھ چار پئی ہو جاتے ہیں، روزانہ میڈیسن کھاتے ہیں، وہ محتاجی ان کے پاس آ جاتی ہے۔ لمبی عمر کے لیے نہیں بلکہ اللہ تیری عمر کے اندر برکت پیدا کرے۔ فرمایا جب حضرت سارہ علیہ السلام کے پاس 86 سال عمر ہوگی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد نہ ہو سکے، اللہ سے یہ دعا کرتے یا اللہ اب دوسرا وسیلہ بن گیا ہے حضرت حاجرہ علیہ السلام کا، ربی حب لی من الصالحین، نیک اولاد عطا کرنا۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام جب امید کے ساتھ ہوئی تو حضرت سارہ کے ساتھ جیلس ہونا شروع ہو گئی، ان کے ساتھ لڑائی کرنا شروع ہو گئی۔ فرمایا کہ جب یہ اللہ کی دین ہے نا، اللہ کا فیصلہ ہے، فرمایا اللہ نے آپ کو امید کے ساتھ کر دیا ہے، اب دوسروں کے ساتھ تانا تشنی پر نہ آئے، تجھے اللہ نے اولاد کوئی نہیں دی، مجھے دے دی ہے، یہ اللہ کے اختیار میں ہے۔ ہر ایک ماں چاہتی ہے میری گود ہری ہو جائے، ہر ماں چاہتی ہے میرے پاس بھی اولاد ہو، اللہ پہ اولادوں کو اولاد عطا کرے۔ اللہ جن کے گھر میں اولاد نہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما۔ فرمایا کہ ہر ایک انسان چاہتا ہے۔ حضرت حاجرہ کے ساتھ پھر لڑائی جھگڑا ہوا، فرمایا یہ شکایت حضرت ابراہیم کے پاس پہنچی ہے، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ آ گیا، حضرت حاجرہ کو اور حضرت اسماعیل کو لے کر یہ فلسطین سے چلے جائیں اور مکہ کے اندر چلے جائیں، وہاں ہم نے ایک بستی کو آباد کرنا ہے، حضرت اسماعیل کی وجہ سے آباد کرنا ہے۔ تو حضرت اسماعیل کو لے کر حضرت حاجرہ کو لے کر حضرت اسماعیل لے کر آتے ہیں، یہ کھلا میدان ہے، چٹیل میدان ہے، ریت ریت نظر آ رہی ہے، پہاڑ نظر آ رہے ہیں، کوئی پانی پینے کے لیے کوئی چیز نہیں، ایک مشکیزہ ساتھ لے کر گئے تھے، فرمایا کہ وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ پھر وہ واقعہ ماں کی جب فضیلت کو بیان کیا، وہ واقعہ آپ کے سامنے میں نے شیئر کیا، فرمایا کس طرح حضرت حاجرہ صفا مروا پھر صفا پھر مروا اللہ سے دعا کرتی رہی، یا اللہ میرے بیٹے کو اسی طرح تنہا نہ چھوڑنا، اپنی خاص رحمت اور کرم کر دینا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس جب پانی آ گیا پھر پانی پیا بھی، برہو جرہم کے کچھ لوگ تھے، ان کے پاس ایک ایسا پرندہ تھا، انہوں نے پرندے کو چھوڑا، وہ پرندہ ایسا تھا وہ پانی کے پاس جا کر رک جایا کرتا تھا، یہ پہلے لوگ ایسے کیا کرتے تھے۔ جب فرمایا کہ انہوں نے قبیلے کے اندر یہ پرندہ چھوڑ دیا، یہ پرندہ اٹھتا اٹھتا ایک ایسے مقام پر جا پہنچا جہاں پر حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے، حضرت حاجرہ علیہ السلام تھے، ان کے پاس آب زمزم کا پانی تھا، یہ جو پرندہ ہے وہاں جا کر اپنے پر ہلانا شروع کر دیا۔ یہ دور دراز سے بنو جرہم کے قبیلے کے لوگ انہوں نے دیکھا کہ یہ پرندہ وہاں جا کر رک گیا ہے، اپنی سواریوں کو تیز کیا، وہاں جا کر پہنچے، ایک درخت ہے، درخت کے پاس حضرت حاجرہ علیہ السلام ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام سوال کرنے لگے، بنو جرہم کے قبیلے کے لوگ، اے اماں جان اگر آپ اجازت دیں ہم آپ کے پاس رہنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس پانی ہے اس وجہ سے رہنا چاہتے ہیں۔ فرمایا کہ آپ کو اجازت ہے۔ حضرت
اسماعیل علیہ السلام جب بڑے ہوئے تو بنو جرہم قبیلے سے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے شادی کی تھی. جب 11 سال عمر ہوئی حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین